17 اگست 1984، قاری محمد حنیف صاحب ملتانی رحمت اللہ علیہ مدنی مسجد ملتان میں بیان فرما رہے ہیں، عنوان ہے عدل و انصاف، سماعت فرمائیں، شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثلہ مددا قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق اللہ مولانا العلی العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ کیسٹ تیار کردہ طیب اسلام ریکارڈنگ سینٹر، مدنی جامع مسجد، نزد بائی پاس چوک، شارع راشد، باول پور، ملتان۔ ان کے یہ آیات جس وقت تلاوت کی گئیں، 16 پارے سورہ کہف کی آخری چند آیات ہیں۔ پروردگار عالم نے ان آیات میں سورت کا خلاصہ ذکر فرمایا، سورہ کہف کے نچوڑ کو بیان فرمایا۔ کافی لمبی سورت ہے، حق سبحانہ وتعالی وتقدس نے کئی اہم واقعات اس سورت میں بیان فرمائے۔ رب العالمین نے اپنے بندوں کی ہدایت کے لیے اتنا پاکیزہ کلام، اتنا اول العزم پیغمبر، اتنی شاندار امت بنا کے بھیجا، ہزاروں عظمتیں عطا فرمائیں۔ اب بھی اگر امت اس طرف توجہ نہ کرے اور وہ اللہ کے پاک کلام کی طرف کان نہ دھرے اور وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد اور فرمان کی طرف توجہ نہ کرے تو وہ اس کی اپنی بدقسمتی ہے، وہ اپنے آپ دنیا اور آخرت میں خراب ہو کے مرے گا، کسی کا کیا بگاڑے گا۔ قرآن کریم خود گواہ ہے، فرمایا خسرت دنیا والآخرہ۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو دنیا میں بھی خسارہ اٹھاتے ہیں، آخرت میں بھی خسارہ ملے گا۔ ذالک ہوا الخسران المبین، یہ سب سے بڑا خسارہ ہے۔ دنیا بھی آدمی کی
پریشانیوں میں گزری اور آخرت میں جہنم کا ایندھن بنا دیا گیا، اس سے برا اور کیا ہوگا؟ تلخ زندگی، بدمزہ زندگی دنیا میں گزارتا ہے آدمی، اس سے برا اور کیا ہوگا؟ حدیث پاک میں آتا ہے، ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ پاک یوں فرمائیں کہ میرے بندے وہ چیز میں نے تجھے دی نہیں جو غفلت میں ڈالتی ہے، دولت نہیں دی، بادشاہت نہیں دی، تخت و تاج نہیں دیا، تجھے پھر بھی ہوش نہ آیا، غریب آدمی ہو کر بھی اللہ کو یاد نہ کیا، اذان ہوتی رہے پرواہ نہیں، نماز ہوتی رہے اسے کوئی پرواہ نہیں، بھئی تو نماز کیوں نہیں پڑھتا؟ کہ جی میں تو غریب آدمی ہوں، یہ اچھا جواب ہے کہ میں تو غریب آدمی ہوں، نوٹ لگتے ہیں نماز پڑھنے میں؟ عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ بجائے آگے بڑھنے کے اس قدر پیچھے ہوتے چلے گئے کہ اب ہمارا نہ دنیا میں کوئی مقام ہے اور آخرت میں بھی خسارہ ہی معلوم ہوتا ہے۔ اللہ والوں نے اتنی محنت کی، اتنی کوشش کی، دین کو پروان چڑھانے میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی، اپنے اپنے وقت میں جو ایک انسان کے بس میں ہو سکتا تھا اللہ والوں نے وہ کر دکھایا، کبھی اس سے گریز نہ فرمایا، مگر ایک ہم ہیں، ہماری سمجھ میں ہی بات نہیں آتی۔ اگر نہیں سمجھ میں آتا تو وہ دین ہے، نہیں سمجھ میں آتا وہ اسلام ہے، نہیں یقین آتا وہ ایمان ہے، جس پر ہمارا دل نہیں جمتا وہ قرآن ہے، پھر کیسے بات بنے؟ اس لیے ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، او لوگوں، تمہارے سامنے ایسا وقت آ پہنچے گا، ایسے حالات آ پہنچیں گے، اس طرح کا ماحول تمہارے سامنے پیدا ہو جائے گا، معاشرہ اتنا بگڑ جائے گا، لوگ اپنے آپ کو بہت بڑا مسلمان سمجھیں گے، یہاں تک حالات بگڑیں گے، جنازہ کوٹھی سے نکلے گا، جنازہ بنگلے سے نکلے گا، جنازہ بہت بڑی عمارت سے نکلے گا، جنازہ ڈیرے سے نکلے گا، جنازہ شاہی محل سے نکلے گا، مگر کالی کملی والے نے فرمایا ایمان کی رتی مرنے والے کے پلے موجود نہ ہوگی۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، بے یقینی کا دور آئے گا، بدگمانی کا دور آئے گا، لوگ اس قدر دور ہو جائیں گے کہ وہ دنیا کو دین پہ ترجیح دیں گے، اللہ کے قرآن کو ہلکا سمجھیں گے، نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہلکا سمجھیں گے، اللہ کے نبی کا فرمان ان کے سامنے ہلکا ہوگا، اور یہود و نصارہ کی روایات ان کے لیے اونچی بن جائیں گی۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے ان ساری منزلوں کو عبور کیا اور یہ تمام کچھ کر کے دکھلایا جسے آج ہم لوگ چھپائے پھرتے ہیں۔ اللہ تعالی کی نصرت اور اعانت ان کے اتنی شامل حال ہوئی، تاریخ شاہد ہے کہ جو کام لاکھوں انسان نہیں کر سکتے تھے وہ ایک ایک نے کر دیا، ایک ایک آدمی نے اس کو انجام دے دیا۔ یہی قرآن صحابہ پڑھتے تھے جو آج تمہارے گھروں میں قید ہوا رکھا ہے، صحابہ اکرام یہی کلمہ پڑھتے تھے جس کو تم پڑھ کے آج خوش نہیں ہوتے، تمہیں اس کلمے کی قدر نہیں، قرآن کی قدر نہیں، ایمان کی قدر نہیں، چار آنے کی قیمت تمہاری نظروں میں ہے مگر قرآن کی آیت کی کوئی قدر نہیں۔ صحابہ کرام نے وہ کام کر کے دکھلائے، اتنی اللہ تعالیٰ نے ان کو اسپرٹ دی تھی، اتنی جرت دی تھی، اتنی طاقت بخشی تھی کہ دنیا حیران رہ گئی۔ مثال کے طور پر ایک صحابہ کرام کا لشکر جا رہا ہے،
دریا آ گیا اس میں طوفان ہے، طغیانی ہے، تلاطم ہے، پار جانا ہے۔ سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیوانہ پروانہ، صحابہ کرام کی جماعت ہے، آ کے اپنے قائد اپنے امیر سے لوگ کہنے لگے، او سعد، موسیٰ علیہ السلام کے غلاموں کو اسی دریا نے سڑکیں بنا کے دی، ہم غلام ہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے، ہم دریا کا کھڑے ہوئے منہ دیکھ رہے ہیں، کیسے پار جائیں، کشتی نہیں، جہاد نہیں، کیا بات ہے؟ حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اٹھ کے اللہ پاک کے حضور میں عرض کر دیا، الہ العالمین، کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہے، پار جانا چاہتے ہیں، دریا کا راستہ بڑا خطرناک ہے، بڑا طوفان ہے، بڑا تلاطم ہے، بڑی طغیانی ہے، تاریخ شاہد ہے، صحابہ کرام کے سامنے دریا نے سڑکیں بنا کے پیش کر دی۔ صحابہ کہتے ہیں ہمارے گھوڑے یا کسی اونٹ کا پیر بھی نہ بھیگا، پانی نے غلامی کی، پانی نے سڑکیں بنا کر پیش کر دی۔ آج اگر تم بناؤ گے، پہلے اس کا اسٹیمیٹ لگاؤ گے، پھر اس میں اپنے لیے کچھ بچت رکھو گے، پھر ٹھیکیدار سے ملو گے، پھر افسروں کا اس میں سے کچھ حصہ نکالو گے، پھر کبھی جا کر کے سڑک بنے گی، اور انشاءاللہ جب تک وہ پوری ہوگی پیچھے سے اکھڑ جائے گی۔ مسلمانوں کے کام ہیں سارے، صدارتی حکم میں پیران پیر جناب صدر ضیاء الحق صاحب نے نماز کا حکم دیا ہے، الحمدللہ بڑی خوشی کی بات ہے، سارے نماز پڑھو، اللہ اللہ کرو، بڑی اچھی بات ہے، مگر حضرت سوال تو یہ ہے کہ یہ نماز بھی پڑھتے رہیں گے اور حرام بھی کھاتے رہیں گے تو نماز کیا کرے گی ان کا؟ بھائی ان کا تو علاج کرو پہلے کچھ، یا تو علاج ان کا ناممکن ہے یا کرتے نہیں۔ جتنے یہ بڑے بڑے محکمے ہیں اور عملے ہیں، یہ نماز پڑھوائیں گے یا پڑھیں گے؟ ان کے بس کا کوئی سا کام بھی نہیں ہے، جن کی روح میں انگریز کی گھٹی پڑ گئی، جن کے رگ و ریشوں میں حرام جم گیا، تم اس سے کیسے چھڑاؤ گے؟ حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں سارا لشکر پار نکل گیا، پھر پانی مل گیا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بڑے میاں کو دیکھا دریائے قلزم، دریائے نیل کے کنارے پہ کھڑا ہوا، بیٹھا ہوا ایک صحابی رو رہا ہے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، ماتب کی آئی و شیخ، او بڑے میاں تجھے کیا ہوا، تو کیوں رویا؟ کہنے لگا، اس دریا میں سے گزرتے گزرتے پار ہوتے ہوتے میرے ہاتھ میں ایک لکڑی کا پیالہ تھا، جو عطیہ تھا، جو ہدیہ تھا، جو مجھے امام الانبیاء نے صلی اللہ علیہ وسلم نے رحمت والے ہاتھوں سے مجھے عطا فرمایا تھا، گزرتے گزرتے میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا، دریا میں گر گیا، میں مر جاتا مجھے غم نہ تھا، میں ختم ہو جاتا مجھے غم نہ تھا، اور زندگی میں کالی کملی والے کا ہدیہ چھن گیا، میری زندگی تلخ ہو گئی۔ کسی کو بادشاہ کا ہدیہ ملا ہوگا، کسی کو وزیروں کا ہدیہ ملا ہوگا، کسی کو امیروں کا ہدیہ ملے گا، مجھے شہنشاہ کائنات نے ہدیہ دیا، رحمت والے ہاتھوں سے ہدیہ دیا، لکڑی کا پیالہ دیا، میں اسے جان سے زیادہ عزیز رکھتا تھا اور مجھ سے دنیا ہی میں چھن گیا۔ اور مسلمانوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیوانہ لکڑی کے پیالے کیوں رو رہا ہے؟ وہ مجھ سے الگ کیوں ہو گیا؟ ہم ساری زندگی میں کبھی نہ روئے، اللہ اور نبی کا عطا کردہ قرآن ہم سے الگ ہو گیا۔ ہم بھی کبھی بیٹھ کے روئے؟
کہ یار اتنا بڑا قرآن ہے اس میں میرا کوئی حصہ نہیں، مجھے سورت یاسین بھی نہیں آتی، مجھے سورت ملک بھی نہیں آتی، مجھے قرآن کریم کا سپارہ بھی نہیں آتا. کون سی عورت روتی دیکھی، کون سا مرد روتا دیکھا کہ اتنا بڑا اللہ کا انعام، خدا کا کلام، نبی کا پڑھا ہوا کلام، جبریل امین کا تلاوت کردہ کلام، کتبوں ابدالوں اور اولیاء کرام کا ساری رات رو رو کے تلاوت کیا ہوا کلام، مجھے اسے کچھ نہیں ملا. کون روئے؟ حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے اس صحابی کی پریشانی دیکھی، دریا کے کنارے پہ کھڑے ہو گئے، دریا کو آواز دی، یا ایھا البحر، او دریا، اے دریا، ہم غلام ہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے، کالی کملی والے کے ایک دیوانے کا پیالہ تجھ میں گر پڑا، میں حکم دیتا ہوں پیالہ واپس کر دے. دریا کو کہتا ہے میں حکم دیتا ہوں پیالہ واپس کر، یہ بات تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گی. ہاں وہ تو آ جاتی ہیں کہ ایک آدمی تھا دریا سے پار جانا چاہتا تھا، ایک اللہ والے نے کہا میری انگلی پکڑ، اس نے پار ٹپا دیا. کیا چیز بعید ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں سے؟ اللہ تعالیٰ نے اتنی قوت دی ہے، اتنا جذبہ دیا ہے، اتنی جرت دی ہے، اتنا یقین اور ایمان دیا ہے کہ صحابی منت نہیں کرتا، ہاتھ نہیں باندھتا، کہتا ہوں دریا میں تجھے حکم دیتا ہوں پیالہ واپس کر. اصل بات پتا کیا تھی؟ وہ جانتے تھے کہ یہ دریا بھی اللہ کی مخلوق ہے اور ہم اللہ کی مخلوق ہیں، اور ہم اللہ کے کام اور اس کے حکم پہ چلے ہیں، اسی کا پیغام آگے پہنچانے چلے ہیں، اسی کا نام آگے روشن کرنے چلے ہیں، اس لیے ہر چیز ان کی غلامی کرتی تھی. چنانچہ ابن حشام نے لکھا ہے، مقدمہ ابن خلدون نے لکھا ہے، تاریخ شاہد ہے، ہزاروں آدمی دیکھ رہا تھا، ایک دو نہیں. دریا میں چھال آئی، پیالہ صحابی کے پیروں میں آ کے پڑا، پیالہ لکڑی کا دریا نے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام کے پیروں میں پھینک دیا، یہ ثابت کر دیا اگر تو ان کا غلام ہے تو میں دریا ان کے غلاموں کا غلام ہوں. کس قدر کامیاب ہوئے دنیا میں، اور دین کی کامیابی تو ان کے لیے ہے ہی، اور اس پر فخر نہیں کیا کسی صحابی نے کہ صاحب ایسا ہوا ایسا ہوا. یہاں سے چلے آگے، سفر طے کرتے کرتے شام ہو گئی، گھنونے جنگل میں شام آئی. اس زمانے میں بڑے دور دور بستیاں شہر ہوا کرتے تھے. شام قریب آئی تو صحابہ اکرام نے پڑاؤ ڈال دیا، ڈیرا ڈال دیا. کچھ آدمی جنگل میں ملے، انہوں نے کہا آپ لوگ یہاں نہ ٹھہریں، یہاں نہ قیام کرنا. انہوں نے کہا کیوں؟ کہ بڑے بڑے موذی جانور ہیں یہاں، ہاتھی ہیں، چیتے ہیں، بھگیاڑ ہیں، شیر ہیں، کھا جائیں گے تمہیں. صاحب اکرام نے کہا کہ یہ بڑا مشکل مسئلہ کہ ہمیں کوئی کھا جائے. حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک جوان کو حکم دیا، درخت پہ چڑھ کے آواز لگاؤ. آج ہماری عقل نہیں مانتی کہ ایسا ہوا ہوگا، ایک نوجوان کو حکم دیا درخت کے اوپر چڑھ جاؤ آواز لگاؤ.
درخت کے اوپر چڑھ کر اللہ والے نے آواز لگائی، او ہاتھیوں، او جنگل کے شیروں، او بگیاڑوں، او چیتوں، او بڑے بڑے موزی جانوروں، ہم غلام ہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور ہم رات کو یہاں قیام کرنا چاہتے ہیں، اس لیے میں حکم دیتا ہوں اس رات کے لیے جنگل کو خالی کر دیا جائے۔ تاریخ شاہد ہے، ہاتھی، چیتے، بگیار، شیر، بڑے بڑے موزی جانور چیخوں پکار کرتے ہوئے 5-10 منٹ میں جنگل سے باہر ہو گئے۔ کیا بات تھی ان حضرات میں؟ آخر وہ کون سی چیز تھی جس کا واسطہ یہ لوگ ہر وقت دریا ان کی غلامی کرے، موزی جانور ان کی غلامی کرے، جنگل کے بھگیار اور شیر چیر پھاڑنے والے جانور ان کی غلامی کریں، اور آج ہم مسلمان ان کی غلامی کرنے کے بجائے ان کے نقش قدم پہ چلنے کو تیار نہیں؟ ایک واقعہ نہیں، ہزاروں واقعات ہیں صحابہ اکرام کے جو انہوں نے اپنی زندگی میں اس قسم کا نصب العین اپنایا، اس قسم کا طریقہ کار انہوں نے اپنایا کہ پوری دنیا ان کے قدموں کے نیچے آ گئی۔ اور اس سے بڑھ کر کیا ہوگا مدینہ پاک میں؟ ایک دن صبح کے وقت شور میں چاہ کہ راستے میں شیر بیٹھا ہے، راستہ روک لیا اہل مدینہ کا، شیر بیٹھا ہوا ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اتنا بلکہ جنگوں میں، جہاد میں بہادر سپاہی بھی نہیں، صوفی قسم کا صحابی ہے، اللہ والا ہے، اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے لاٹھی لا کے دو، نیزہ لا کے دو، تلوار لا کے دو، میں جاؤں گا۔ یوں جو مسجد نبوی سے باہر کھڑے تھے، کسی نے بتایا کہ جنگل میں راستے میں شیر بیٹھا، لوگ ڈر کے مارے کھڑے ہیں، راستہ رکا ہوا ہے، نہ کوئی چیز منگوائی، نہ کوئی ہاتھ میں ہتھیار لیا۔ کہنے لگے مجھے بتاؤ کہاں ہے، چلے گئے، لگاؤ شیر بیٹھا ہے، اس کے پاس چلے گئے اور جا کے یوں کان پکڑ کے مروڑ کے کہا کہ تجھے کس نے اجازت دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کا راستہ روک لے؟ تجھے شرم نہیں آتی کالی کملی والے کے دیوانوں کا غلاموں کا راستہ روک کے بیٹھ گیا؟ سینکڑوں ہزاروں آدمیوں نے دیکھا شیر یوں بھاگتا ہوا، دم ہلاتا ہوا جنگل کی طرف دوڑ گیا، اور بظاہر یہ کہہ گیا کہ اگر تو ان کا غلام ہے تو میں تو ان کے غلاموں کا غلام ہوں۔ کیا چیز تھی صحابہ اکرام میں جس سے پانی غلامی کرتا تھا، زمین ان کے کہنے پہ چلتی تھی؟ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ پاک میں ہیں، زلزلہ آیا، زمین ہلنے لگی، درہ مارا، اس کو ٹھہر جا، کیوں ہلتی ہے، تجھ پہ فاروق موجود ہے۔ زمین ٹھہر گئی، پتہ ہی نہیں آخر انہوں نے کیا کھا رکھا تھا، کیا انہوں نے پی رکھا تھا، کیا ایتمی طاقت ان کے دلوں میں، زبان میں تھی کہ زمین بھی رک گئی۔ ہماری سمجھ میں صرف ایک بات آتی ہے کہ ان لوگوں کے پاس سب سے بڑی دولت جو تھی وہ یہ تھی، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا دور ہے، بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں لوگ، اللہ سب کو نصیب فرمائے، خانہ کعبہ بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں، بہت بڑی عظمت والی چیز ہے، جس کو اپنے گھر کی، اپنے گھر کا طواف نصیب کرتے ہر ایک کو نہیں ملتا۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، جس نے میرے گھر کا طواف کیا میں سمجھتا ہوں میرے چاروں طرف چکر لگایا۔ طواف ہو رہا تھا، ایک شہزادہ بھی طواف کر رہا تھا، اس کی چادر نیچے لٹک رہی تھی، وہ جو احرام کی چادر تھی وہ لٹکی ہوئی تھی، تو کسی کا پیر آ گیا اس کی چادر پہ، اس کی گردن میں جھٹکا لگ گیا، کسی دوسرے طواف کرنے والے کا پیر آ گیا۔ طواف بڑی عجیب شے ہے،
علماء نے لکھا ہے کہ ایک آدمی طواف کر رہا تھا، ایک عورت کے پیروں کی پازیب کی جھنکار آئی، جھنکار آئی پیروں کے زیور کی، طواف کرتا کرتا اس کی طرف دیکھنے لگا۔ علماء نے لکھا ہے کہ رکن یمانی کے پاس سے بیت اللہ سے ایک ہاتھ نکلا اور زور سے منہ پہ تھپڑ مارا، طواف میرا کرتے ہو، دیدار غیر کا کرتے ہو، آنکھ نکل کے وہ جا کے پڑی۔ طواف میرا کرتے ہو اور زیارت غیر کی کرتے ہو، آنکھ نکال دی، تھپڑ لگا۔ تو شہزادے کی چادر پہ جب کسی کا اچانک پیر آ گیا تو جھٹکا لگا اس کی گردن میں۔ اس نے جو مڑ کے دیکھا تو غریب آدمی نظر آیا، بدوی، ایک دیہاتی، مارا زور سے تھپڑ اس کے منہ پہ شہزادے نے، اس کے دو دانت ٹوٹ گئے۔ کہ تم نے میری چادر دبا دی، میری گردن میں جھٹکا لگ گیا، تم نے چادر دبائی میری۔ طواف ختم کر کے وہ دیہاتی جو تھا، نوجوان بچارا، غریب آدمی، اس نے جا کے فاروق اعظم کے یہاں فریاد کر دی کہ فلاں شہزادے نے تھپڑ مارا اور چادر پہ میرے پیر آ گیا تھا، غیر ارادی طور پر، میں نے جان کے نہیں اس کی چادر پہ پاؤں رکھا، مجھے کیا فائدہ تھا، لیکن اس نے تھپڑ مارا، میرے دانت نکل گئے۔ وہ تو فاروق اعظم کا زمانہ تھا، کہ آج کل کا دور تو تھا نہیں کہ اچھا بھائی کمیٹی بنائیں گے ایسی بھی جو تھپڑ مارنے والوں کو پوچھا کرے گی کہ تم نے تھپڑ کیوں مارا۔ بس وہ کمیٹی بنتی ہے، پھر آگے چلتی ہے، کام پورا نہیں ہوتا، وہ کمیٹی ختم ہو جاتی ہے۔ ہر چیز کی کمیٹی ہے، پتہ ہی نہیں کس نے تو یہ سبق دیا۔ سڑک بنانے کی کمیٹی، قانون بنانے کی کمیٹی، تمام غیر ملکوں میں آنے جانے کے انتظامات کی کمیٹی، حج کمیٹی، فلانی چیز کی کمیٹی، ایک لفظ یاد ہو گیا، کرنا کرانا کچھ نہیں۔ سیدنا فاروق اعظم شہزادے کو طلب کر لیا اور فرمایا، یہاں کھڑے ہو جاؤ، تم نے اس نوجوان کو بیت اللہ کے قریب تھپڑ مارا، تماچا مارا اس کے منہ پہ، لگا اس نے میری۔ جب یہ بات سنی، وہ شہزادہ جو تھا وہ مسلمان ہوا تھا، کہنے لگا، فاروق اعظم شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں، شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں، میں تو جبلا ابن اوہم ہوں، میں تو بہت بڑا آدمی ہوں، میں کوئی دیہاتی ہوں، کوئی عام آدمی ہوں جو فوراً آپ بدلہ دلوا رہے ہیں۔ نہ کہ میں تو شہزادہ ہوں، نہ کہ ہاں ہاں ٹھیک ہے شہزادہ ہے، کہ میں تو اتنا بڑا آدمی ہوں، کہ ٹھیک ہے تو اتنا ہی بڑا آدمی ہے، میں تو جبلا ابن اوہم ہوں، کہ ہاں تو جبلا ابن اوہم ہے، مگر یہاں کھڑا ہو جا، یہ تجھے تھپڑ مارے گا۔ انہوں نے کہا، کمال ہے، میں اتنا بڑا آدمی اور یہ دو ٹکے کا آدمی مجھے تھپڑ مارے گا، کہ ہاں مارے گا۔ تمہارے یہاں چھوٹے بڑے کی کوئی تمیز نہیں، کہ ہاں ہاں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے والا یہاں سب ایک ہے، جس نے کلمہ پڑھا سب ایک ہو جاتے ہیں۔ کل ایک آدمی چار مہینے افغانستان کے مجاہدین کے ساتھ گزار کے آیا، دوست آدمی ہے، جہاں اس نے اور باتیں بتائی وہاں ایک یہ بات بتائی کہ ایک محاذ پہ ایک روسی کو پکڑ لیا، روسی بدماش کو پکڑ لیا، وہ جو آئے ہوئے ہیں نا، اس نے کلمہ پڑھ لیا، مسلمان بن گیا۔ تو دو چار دن کے بعد اس سے پوچھا کہ تو نے اپنے کفر میں یا اپنے معاملات مذہب میں اور ہمارے اسلام میں کچھ فرق پایا؟ ایک بات اس نے بتائی، وہ میں نقل کر دیتا ہوں، شاید آپ کو بھی پسند آئے۔ جتنے کو وہ مسلمان بنا اتنے کی بات اسے محسوس ہوئی، کہنے لگا، میں اپنے منہ میں
بڑا ٹوت پسٹ مارتا تھا، بڑا مرس مارتا تھا، بڑی منجن مارتا تھا، اور میرے منہ کی بدبو نہیں جاتی تھی. جب سے میں نے تمہارا کلمہ پڑھا میرے منہ کی بو ختم ہو گئی. بالکل میرے منہ میں سے بدبو نہیں آتی، ورنہ میں خود تنگ تھا. اندازہ لگاؤ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے سے اگر ایک روسی کافر کے منہ کی بدبو ختم ہو سکتی ہے تو کیا میرے تیرے جہنم کے سلگے ہوئے وہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے سے جہنم کے انگارے نہیں بجھ جائیں گے؟ تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بھائی یہاں بدلہ دینا پڑے گا، یا کوئی چھوٹے بڑے کی بات نہیں. چنانچہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت سے گھبرایا، اور اس بات سے وہ گھبرایا کہ یہاں اتنا عدل، اتنا انصاف، کسی کا کوئی لحاظ نہیں، سب کے لیے ایک قانون اور ایک مساوی حقوق، اور سب کے لیے ایک سا درجہ رکھا ہوا ہے. چنانچہ مرتد تو ہو گیا، کافر دوبارہ ہو گیا، مرتد ہو گیا، اور اس بات کو پسند نہ کیا کہ شہزادہ بادشاہ کا بیٹا ایک دیہاتی کے ہاتھ سے تھپڑ کھائے اور بدلہ دے. تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ ثابت کر دیا کہ مسلمان بادشاہ کے سامنے، مسلمان عدالت کے سامنے تمام چھوٹے بڑے، امیر غریب ایک ہیں. یہاں کسی کی چھوٹے بڑے کی رسائی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ عہد فاروقی نے اس قسم کی مثالیں قائم کی، اس قسم کی مثالیں قائم کی. جنگ میں، جہاد میں رشتہ دار سامنے آ گئے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ سگا ماموں ہے اور اس کو نیچے ڈال رکھا ہے، اور پیر کے نیچے پیر دبایا ہوا ہے، اور ایک ہاتھ میں پیر پکڑ کے اپنے ماموں کو بیچ سے پھاڑ رہے ہیں. فاروق اعظم بیچ سے چیر رہے ہیں. تو نگاہ پڑی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، فرمایا اے عمر یہ تو تیرا مامو ہے. عرض کی آقا جب تک آپ سے نہیں جڑی تھی یہ سب مامے نانے تھے، اور جب آپ سے جڑ گئی اب تو یہی دین ہے، یہی دنیا ہے. جو تیرا ہے وہ میرا ہے، جو تیرا نہیں وہ میرا نہیں. وہ اپنا رشتہ دار ہی نہیں جو تیرے دروازے کی غلامی نہیں کرتا. عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم لوگ اپنے آپ کو جنت کے وارث بنائے پھرتے ہیں، جنت کے ٹھیکیدار بنے پھرتے ہیں، نماز کی پابندی ہم ہی کرتے، قرآن کریم کی تلاوت کو ذوق شوق سے ہمارے یہاں نہیں رواج. میں تو دیکھتا نہیں کہ کوئی عورت دن میں منہ بناتی ہو کہ آج ہمارے گھر میں کسی نے تلاوت نہیں کی، ہمارے گھر میں آج لعنت برسی ہوگی رحمت کے بجائے. پورے سال میں اگر گھر میں قرآن کی تلاوت نہ ہو، عورت کو افسوس نہیں، مرد کو افسوس نہیں، بڈھی مائی نہیں افسوس کرتی، کوئی چھوکری افسوس نہیں کرتی کہ ہمارے پورے گھر میں قرآن پڑھنے والا ایک بھی نہیں. اور یہ آج نہیں پڑھا گیا، کیوں نہیں پڑھا گیا؟ نماز کی طرف سے کوئی افسوس نہیں کرتا. ظلم و زیادتی کر کے گھروں میں کتنا ہی لا کے دے دو، کوئی یوں کہنے کو تیار نہیں کہ تمہیں یہ ملا کیسے ہے، تم نے یہ حاصل کیسے کیا ہے. عرض کرنے کا مقصد میرا یہ تھا، بے شک نماز روک دیتی ہے بے حیائی اور بری باتوں سے، مگر وہ بھی نماز ہونا. نہ ہم نماز دل سے پڑھتے ہیں، نہ زکات صحیح معنوں میں ادا کرتے ہیں، اور ان سب کی روح اور جڑ جو ہے وہ ہے انصاف مہیا کرنا. قتل کے بدلے قتل ہو، چور کا ہاتھ کٹے، شرابی کو کوڑے لگیں. ہم تو اخبار میں سن لیتے ہیں کہ فلاں جگہ شراب کی بھٹی پکڑی گئی، فلاں جگہ شراب پیتے ہوئے پکڑ لیے، مگر یہ کانوں نے آج تک سنا ہی نہیں کہ اس کی وجہ سے کوڑے لگے. زنا کی سزا ملی، شراب کی سزا ملی، چور کو فلاں سزا ملی، وہ ہم نہیں سن پاتے ہیں. اندر ہی اندر افسر لوگ جو گھپلا مچاتے ہیں وہ تمام کے تمام معاملات کو اڑا کے رکھ دیتے ہیں. اور یہی وہ چیز ہے جس کا قرآن کریم مخالف بنتا ہے. قرآن کریم نے للکار کی آواز دی، فرمایا بڑے بڑے لوگ
جب ہیرا پیری کیا کرتے تھے، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے نازل کردہ کام کے خلاف فیصلے کیے، تمام خلاف اس کی عدالتیں قائم کی، پرواہ نہ کی، سوچا تک نہیں. کہیں فرمایا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. قرآن کہتا ہے جو لوگ میرے قرآن کے خلاف بیٹھ کر فیصلہ کرتے ہیں، اللہ کہتا ہے یہ فاسق ہیں، یہ فاجر ہیں، یہ بدکار لوگ ہیں. میرا عرض کرنے کا مطلب منشا یہ ہے کہ ہم ایک طرف سے اپنا دامن صاف کرتے ہیں تو دوسری طرف سے گندگی آلود رہ جاتا ہے. اگر مرتے وقت یہی حال ہوا تو ناکام ہو کر کے مریں گے. صحابہ اکرام نے ان تمام گتھیوں کو پہلے سلجھایا اور اپنی زندگی کو ایسے بنایا کہ مرتے وقت صحابہ اکرام کی طرف کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا. حقوق العباد کے بارے میں بھی، حقوق اللہ کے بارے میں بھی کوئی چیز ان کو پیچھے نہ رکھ سکی. میں یہ نہیں کہتا کہ وہ معصوم عن الگناہ تھے، گناہوں سے پاک تھے. ایک مثال پیش کر دوں، گناہ بھی ہوا تو کیسے ہوا؟ صحابہ کرام میں سے اگر گناہ بھی ہوا تو اس کا کیا طریقہ کار اختیار کیا؟ ایک عورت ہے، اس کو کسی نے شراب پلا کر اس سے بدکاری کی، اسے حمل رہ گیا، پیٹ رہ گیا. مسجد میں بیٹھے ہو، خدا کا واسطہ دے کر کہتا ہوں ذرا سوچنا، جب عقل آئی، ہوش آیا، دیکھی کسی نے نہیں، مخبری کسی نے نہیں کی، اطلاع کسی نے نہیں دی، خود چل کر آئی دربار رسالت حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کے دربار میں اور آ کے عرض کرتی ہے، یا رسول اللہ انی قد حلقت طاہرنی و کالی کملی والے، مجھے پاک کر دے، مجھ پہ اسلام کی عادت جاری کر، میں ہلاک ہو گئی، میں برباد ہو گئی، گناہ کر بیٹھی. کتنا خوف ہے اللہ کا، کتنا ڈر ہے اللہ کی عدالت کا. سرکار دو جہاں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یوں منہ پھیر لیا، پتہ نہیں کس حال میں ہے عورت یہ بات کہہ رہی ہے، پھر اس طرف آ گئی، آ کے کہنے لگی، یا رسول اللہ انی قد حلقت کالی کملی والے، میں ہلاک ہو گئی، برباد ہو گئی، طہرنی، مجھے پاک کرو، مجھ پہ اسلام کا قانون لاگو کرو، جاری کرو. آپ نے فرمایا کچھ پی کے تو نہیں آئی اس وقت؟ کہتے ہیں نہیں. کوئی نشہ تو نہیں؟ کہ نہیں. کسی نے تجھے یوں ہی برنگے اختہ تو نہیں کر دیا؟ کہتی ہے نہیں. کہنے لگی مجھے حمل بھی ہے. فرمایا اچھا، اب حاضری تجھ پہ جاری کی جا سکتی. گناہ تو نے کیا، بچے نے تھوڑے ہی کیا، وہ بھی تو ساتھ مرے گا، اس کا جواب عدالت خداوندی میں کون دے گا؟ چلی گئی، بچہ پیدا ہوا، پھر بھی حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے پیچھے کوئی دائی لگا کے نہیں رکھی کہ جب بچہ پیدا ہو پتا دینا، اس کو فوراً حد جاری کریں گے. بچہ پیدا ہو گیا، پھر خود ہی جھولی میں اٹھا کے لے آئی کالی کملی والے، اب مجھے بڑا ڈر لگتا کبھی میری ہوئی موت آ جائے اور قیامت کے دن مجھے عذاب اٹھانا پڑے. انی قد حلقت، میں ہلاک ہو گئی، گناہ کر بیٹھی، مجھ پہ حد جاری کرو. فرمایا اس بچے کو دودھ کون پلائے گا؟ لے جائی سے، جب یہ دودھ چھوڑ دے گا پھر تجھ پہ حد جاری کریں گے. پھر چلی گئی،
دو چار چھ مہینے کے بعد بچے کے ہاتھ میں اندازہ لگا صحابہ کرام کا خوف خدا دیکھ، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کا تقویٰ دیکھ، پرہیزگاری دیکھ، ان کا دنیا میں گزران دیکھ۔ دو چار مہینے کے بچے کے ہاتھ میں ٹکڑا دے کر اور لا کے حضور کی خدمت میں بٹھا دیا اور ہاتھ جوڑ کے کہنے لگی، کالی کملی والے آج واپس نہیں جاؤں گی، اب تو یہ روٹی کھانے لگا ہے، یہ میرے منحوس قدم اللہ کی پاک زمین پہ نہیں پڑنے چاہیے۔ میرے یہ قدم اللہ کی اس پاک سرزمین پہ نہیں پڑنے چاہیے۔ بلانے کوئی نہیں گیا، گرفتار کر کے لانے کوئی نہیں گیا، صرف خوف ہے آخرت کا، ڈر ہے دل میں قیامت کا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے قرآن پر ایمان ہے۔ تو گناہ بھی اگر کسی سے ہوا تو یوں کرتا تھا گناہگار، آج کی طرح تو نہیں ہے، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، جتنا زیادہ بدماش اتنا ہی زیادہ اور اوپر کو چڑھتا ہوا، اور ہم سب اس کی تائید کرتے ہیں، بڑے بڑے ایماندار دیکھتے ہیں، ہم بھی تم میں ہی ہیں، ہم کون سے تم سے باہر ہیں۔ اگر کسی غریب پہ ظلم ہو تو ایک نیڑے نہیں آئے گا۔ ایک موٹی سی مثال دوں، خدا نہ کرے اگر سڑک پہ ریڑی والے اور کار والے کی ٹکر ہو جائے، کار والے کے ساتھی بنیں گے سارے، ریڈی والے وہ کہیں گے او تو اننا سی سیڈ نہیں دینی سی صاحب بہادر نو، صاحب آ رہا تو کار نو سیڈ دینی سی نا، تیری غلطی ہے۔ یعنی کمزور کا ساتھ نہیں دینا، طاقتور کا ساتھ دینا، یہ ہے قوم کی سب سے بڑی بے ایمانی۔ بھلا کوئی پوچھے کار والا تیرا ماما لگتا ہے؟ صرف لحاظ ہے اس بات کا کہ یہ کار پہ چڑھا ہوا ہے، ریڑی والا ایک غریب ہے، تانگے والا ایک غریب ہے، پیدل چلنے والا ایک غریب ہے۔ اسی طرح ہر سطح پہ دیکھ لو، طاقتور کا ساتھ دو گے، بڑے کا ساتھ دو گے، چھوٹے کو رگڑو گے، دانتوں کے نیچے پیس کے رکھ دو گے، لیکن یہ سب کچھ دنیا میں کرو گے، میں آخری بات کہتا ہوں، موت آئے گی اور تمام کو چبا کے رکھ دے گی، موت آئے گی تمام کو چبا کے رکھ دے گی، نہ اس نے بڑوں کو چھوڑنا ہے، نہ اس نے غریبوں کو، نہ امیروں کو، تمام کو کھا کھا کر اس نے خاک کر دیا۔ اس لیے ہم اپنی زندگی میں غور کریں اور اپنے آپ کو سنبھالا دیں، مرنے سے پہلے پہلے جو کچھ کر لوگے وہ تمہارا ہے، مرنے کے بعد کتنے ہی پچھتاؤ، کتنے ہی پشمانی کا اظہار کرو، کچھ نہیں بن سکتا۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو ایمان کی دولت عطا فرمائے، کلمے اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت محبت غلامی کی دولت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي الهاشمي وعلى اله واصحابه برة الكرام۔ الہ العالمین، ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما، سب کی مشکلوں کو آسان فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب مریضوں کو شفا عطا فرما۔ یہ آجی محمد یوسف صاحب ہارون آباد کے دوست ہیں، بیمار ہیں، اللہ پاک صحت کاملہ عطا فرمائے۔ اور شہر میں بھائی محمد یعقوب ہے، اس کے بارے میں بھی بتایا تھا کہ کوئی طبیعت ٹھیک نہیں، اللہ تعالیٰ سے اتقامل عطا فرمائے، اس کے بچہ ہی پیدا ہوا، اللہ پاک زندگی والا نیک بنائے۔ اور عبد الرحمان کو بخار ہے، اللہ پاک سے اتقامل عطا فرمائے۔ سرفراز خان صاحب باولپور کے دوست ہیں، ان کے بچے کو بھی بخار ہے، اللہ پاک سے اتقامل عطا فرما۔ یا اللہ جن جنہوں نے بھی دعاؤں کے لیے کہا، یا اللہ سب کو شفا عطا فرما، سب کو تندرستی عطا فرما۔ جو دنیا سے رخصت ہو گئے ہمارے عزیز اقربا، رشتہ دار، دوست، احباب، یا اللہ سب کی مغفرت فرما۔ حاجی عبدالستار صاحب کو اللہ پاک صحت کاملہ عطا فرمائے۔ یا اللہ ہم سب کی والدین کی مغفرت فرما، آبا و اجداد کی بخشش فرما، ساری امت کی مغفرت فرما۔ یا اللہ خاتمہ بالخیر فرما، کلمے اور ایمان والی موت عطا فرما۔ یا اللہ مسجد مدرسے کے خادموں کو دین و دنیا میں رنگ دے۔ یا اللہ سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما۔ حاجی محمد رفیق صاحب نشاط روڈ والے ہیں، اللہ تعالیٰ بچوں کو تندرستی عطا فرمائے۔ اور اسحاق صاحب ہیں، اللہ پاک ان کے بھی کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ حاجی عبد الرشید صاحب
مدینہ گلاس فیکٹری والے، مسجد کے مدرسے کے، میرے ساری عمر کے خدمت گزار ہیں، اللہ پاک تندرستی عطا فرمائے، صحت عطا فرما، یا اللہ تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما، تمام مسلمانوں کی حاجتوں کو پورا فرما، یا اللہ سب کی تلخیوں کو راحتوں سے تبدیل فرما، الہ العالمین ہم سب کو قرآن کریم کا ذوق شوق عطا فرما، قرآن کریم ہمارے دلوں میں رگ و ریشوں میں بس جائے، یا اللہ کوئی بچہ کلام پاک حفظ کر رہا ہے اس کی زبان میں لکنت ہے، اللہ پاک اس کی زبان کو آسان فرمائے، اللہ پاک میری اولاد کو بھی، آسب کے اولاد کو قرآن کی دولت عطا فرمائے، ساری مشکلوں کو آسان فرما، سارے پاکستان کی حفاظت فرما، سارے ملک کی حفاظت فرما، پاکستان کے داخلی خارجی دشمنوں کو ذلیل و خوار کر دے، یا اللہ اس ملک میں اسلامی نظام کا غلبہ فرما، یا اللہ پاکستان کے ہر اس مسلمان کی اور پوری دنیا کے مسلمان کی جو عالم اسلام میں ہے سب کی جان مال عزت آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما، الہ العالمین ہم سب کی دنیا اور آخرت کو بہتر سے بہتر فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنت فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔